वेलकम टू माय चैनल ग्लोबल लाउंज। मेरे तमाम स्टूडेंट्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं और होमवर्क भी और क्लास वर्क भी बहुत अच्छा सा कर रहे हैं। अगर आपको हमारा पढ़ाना अच्छा लग रहा है और इससे आपको कोई भी मदद हासिल हो रही है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अच्छा जी, आ गए हैं हम अपना लेक्चर नंबर 40 की तरफ और चैप्टर नंबर हमारा 24 यानी 24वां चैप्टर। तो आज का जो हमारे चैप्टर का टॉपिक है वो बहुत अच्छा और बहुत ज़बरदस्त है। तो ये आपको देखिए स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, क्या खाएं और क्या पिएं। मम्मा जो लोग होती हैं वो तो ये पूछती हैं क्या खाएं क्या पकाएं, लेकिन बच्चे क्या कह रहे हैं, क्या खाएं और क्या पिएं। यानी आपको क्या खाना है और क्या पीना है, कितना हाइजीन होना चाहिए, कितना साफ सुथरा होना चाहिए, इसके बारे में हम सारा आज यहाँ पढ़ेंगे। देर नहीं करते हैं, अपना स्टार्ट करते हैं चैप्टर। आप लोग भी अपनी बुक्स खोल लीजिए। और जनाब ये आ गया है हमारे पास नोमान। नोमान, अम्मी अम्मी मुझे प्यास लगी है। अम्मी, बेटा पानी पी लो, पानी पीना अच्छी सेहत के लिए ज़रूरी है। नोमान, जी अम्मी जान, अम्मी हमें हर रोज़ कम से कम 8 गिलास साफ पानी पीना चाहिए। शाजिया, जी ताकि हमारा जिस्म दुरुस्त तौर पर काम कर सके। नोमान, अम्मी अम्मी जी, क्या इस गिलास का पानी साफ है? अम्मी, नहीं बेटा, ये पानी साफ नहीं है। शाजिया, अम्मी साफ पानी कैसा होता है? अम्मी, बेटा जिसमें कोई रंग ना हो, किसी तरह की बू ना हो और इसका जायका भी खराब ना हो, वो पानी साफ होता है। अब्बू, बेटा तुम्हारी अम्मी ने पानी उबालकर मटके में भरा है, वो पी लो। नोमान, अम्मी पानी क्यों उबालते हैं? अम्मी, बेटा पानी उबालने से जरासीम मर जाते हैं और साफ पानी हो जाता है, ऐसा पानी सेहत के लिए ज़रूरी है। नोमान, अम्मी साफ पानी के अलावा सेहत के लिए और क्या ज़रूरी है? अम्मी, बेटा पानी के अलावा हमारी ग़िज़ा भी अच्छी होनी चाहिए, जिसमें गोश्त, अनाज, चिकनाई, फल, सब्जियां और मादनियात का होना ज़रूरी है। ये सब चीज़ें हमारे जिस्म को ताकत और बनाती हैं और इसी ताकत की वजह से हम मुख्तलिफ काम करते हैं। ग़िज़ा की कमी से हमारे जिस्म की नशोनुमा पूरी तरह नहीं हो पाती और हम बीमार हो जाते हैं। नुमान, अम्मी हमें अपनी ग़िज़ा में किस बात का ख्याल रखना चाहिए? अम्मी, बेटा हमारी ग़िज़ा साफ़ सुथरी और ताज़ा हो, इस पर मिट्टी और जरासीम ना हो। हमें खाने से पहले और बाद में हाथों को साबुन से अच्छी तरह धोना चाहिए। गोश्त और सब्जियों को धोकर पकाना चाहिए। खाने पीने की चीज़ों को हमेशा ढाँप कर रखना चाहिए। शाजिया, अम्मी हम गोश्त, सब्जियों और फलों को क्यों धोते हैं? अम्मी, बेटा हम गोश्त, सब्जियों और फलों को नहीं धोएंगे तो इन पर लगे जरासीम हमारे पेट में चले जाएंगे और हमें बीमार कर देंगे। नोमान, अम्मी बीमारियों से बचने के लिए हमें और क्या करना चाहिए? अम्मी, बेटा बीमारियों से बचने के लिए सफाई बहुत ज़रूरी है। हमें चाहिए कि हम अपने बावर्ची खाने और बैतुल खला को साफ रखें। सेहतमंद रहने के लिए भरपूर नींद, वर्जिश और खेल कूद बहुत ज़रूरी हैं। हाँ, एक बात और याद रखो कि घर और घर के बाहर गंदा पानी और कूड़ा करकट जमा ना हो। गंदे पानी और कचरे के ढेर में जरासीम पैदा होते हैं और बीमार कर देते हैं। नोमान, शुक्रिया अम्मी, आपने हमें बहुत अच्छी बातें बताई। अगर हम इन पर अमल करेंगे और अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे और साफ़ पानी और साफ़ सुथरी ग़िज़ा का इस्तेमाल करेंगे और बाहर से कोई गंदी चीज़ ख़रीद कर नहीं खाएंगे तो और ग़िज़ा को हमेशा ढाँप कर रखेंगे। तो देखिए ये था आपका चैप्टर और बहुत अच्छा ज़बरदस्त चैप्टर है
بیسیکلی امی جو ہیں نعمان اور شازیہ کو سمجھا رہی ہیں اور ان کے ابو کہ ہمیں کیا کھانا چاہیے، کیا پینا چاہیے اور کس طرح پینا چاہیے۔ تو دیکھیں پانی ہمیشہ آپ نے صاف پینا ہے، جس میں کوئی رنگ نہ ہو، کوئی بدبو نہ ہو، وہ بالکل جراثیم سے صاف ہو، تو وہ پانی آپ کی صحت کے لیے ضروری ہے۔ اور کم سے کم روزانہ 8 گلاس پانی ضرور پینا چاہیے تاکہ آپ کی باڈی بہت اچھا سا ورک کرے۔ اس کے بعد ہمیں پانی ابالنے سے بھی یہ ہوتا ہے کہ امی جو ہوتی ہیں وہ پانی ابال لیتی ہیں تو اس سے جراثیم بھی مر جاتے ہیں اور پانی بالکل صاف ہو جاتا ہے، جو ضروری ہے ہماری صحت کے لیے۔ اچھا، پانی کے علاوہ جو ہے ہمیں اپنے کھانے پینے پہ بھی بہت دھیان دینا چاہیے، جس میں ہمیں گوشت، اناج، دیکھیں یہ گوشت، اناج، چکنائی، پھل، سبزیاں، معدنیات، ان سب چیزوں کا ہونا بہت ضروری ہے جو ہمارے جسم کو طاقتور بناتی ہیں اور ہمیں بیمار نہیں ہونے دیتی ہیں۔ اگر ان میں سے کسی بھی چیز کی کمی ہو جائے گی تو وہ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہمیں بیمار کر دیتی ہیں اور پھر ہماری صحت خراب ہوتی ہے۔ اور جب بھی آپ سبزی اور پھل لائیں گھر میں تو پہلے انہیں اچھی طرح واش کریں اور پھر ان کو فریج میں رکھیں، اور اگر کھانا ہے تو کھائیں، نہیں تو فریج میں رکھیں۔ اس کے علاوہ جناب آپ نے کیا کرنا ہے، گوشت، پھل، سبزیوں کو اچھے سے استعمال کرنا ہے اور اپنے ارد گرد کا صحت مند رہنے کے لیے باہر، آپ کے گھر کے باہر کوڑا کرکٹ نہیں ہونا چاہیے، گندگی کا ڈھیر نہیں ہونا چاہیے تاکہ جراثیم پیدا نہ ہو، اور وہ بھی جو گندگی ہوتی ہے اپنے گھر کو صاف ستھرا رکھیں اور جراثیم سے پاک رکھیں۔ تو یہ تھا ہمارا چیپٹر۔ اچھا، اس کے لیے ہم لے لیتے ہیں املے کے لیے مشکل الفاظ۔ مشکل الفاظ دیکھیں میں نے یہاں پر اپنے نوٹ کر کے لکھے ہوئے ہیں پہلے سے تاکہ آپ کا ٹائم زیادہ ویسٹ نہ ہو، تو میں آپ کو یہ بتا دیتی ہوں۔ مشکل الفاظ دیکھ لیں، کیا کھائیں کیا پئیں۔ تو پہلا ہمارے پاس ہے صحت، ضروری، کم از کم، ہر روز، پانی، جسم، درست، گلاس، رنگ، بو، رنگ میں دیکھیں 2 ڈنڈے لگنے یا میں نے 1 ڈنڈا لگایا، یہ گاؤ صحیح ہے۔ ذائقہ، خراب، ابال، مٹکے، ابالتے، جراثیم، صاف، صحت، ضروری، علاوہ، گوشت، اناج، چکنائی، پھل، سبزیاں، معدنیات، طاقت، جسم، مختلف، نشو نما، بیمار اور غذا۔ صابن، سبزیوں دھو کر پکانا، ڈھانپ، ہمیشہ، جراثیم، پیٹ، صفائی، باورچی خانے، بیت الخلاء، نیند میں 1 نون کا نقطہ نہیں لگا ہے، نیند، صحت کے لیے اچھی نیند بھی بہت ضروری ہے۔ ورزش، کھیل، گندا، کوڑا کرکٹ، کچرے اور شکریہ امی۔ اچھا یہ دیکھیں میں نے پہلے آپ کو میں انڈر لائن کر دیتی تھی اور اس کے بعد میں آپ کو لکھ کے دکھاتی تھی، تو ابھی میں نے کیا کیا ہے کہ میں نے جتنے بھی مشکل الفاظ تھے وہ میں نے یہاں لکھ لیے ہیں۔ اب آپ کا ہوم ورک کیا ہے، آپ کا یہ ہوم ورک ہے HW، وہ یہ ہے کہ آپ نے یہاں سے ورڈ دیکھنا ہے اور یہاں پر انڈر لائن کرنا ہے۔ جیسے پہلا ورڈ صحت لکھا ہے تو آپ نے یہاں پر انڈر لائن کرنا ہے، پھر دوسرا ضروری لکھا ہے تو آپ نے ضروری کو دیکھ کے انڈر لائن کرنا ہے۔ یہ کام آپ جب کر سکتے ہیں جب آپ اس چیپٹر کو 2-3 دفعہ اچھے سے ریڈ کریں تاکہ ورڈ جو ہیں وہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائیں، اور اس کے بعد جو ہے اس کو آپ پھر اچھے سے یاد بھی کر سکتے ہیں اور ڈکٹیشن کے ورڈ جلدی آپ کو مل جائیں گے اور آپ انہیں جلدی سے ڈھونڈ کر نکال لیں گے۔ تو یہ ہمارا آج کا چیپٹر تھا۔ آج کا چیپٹر ہم یہیں ختم کریں گے ایک اچھی بات کے ساتھ کہ ہمیشہ اپنے گھر کے ارد گرد کی چیزوں کو ہم صاف ستھرا رکھیں گے اور اپنے گھر کو، اپنے علاقے کو اور اطراف کی جگہ کو صاف ستھرا رکھیں گے تاکہ جراثیم سے دور رہ سکیں۔ اور دوسرا یہ کہ آپ نے کھانے پینے میں ہمیشہ دھو کر چیزیں کھانی ہے، پانی صاف پینا ہے اور ابال کر پینا ہے۔ آج کا لیکچر ہم یہی ختم کریں گے۔ کوسچن آنسر میں آپ سے ملتے ہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اپنی ٹیچر سائمہ خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔